जी, हेलो दोस्तों, मैं हूँ कमर चीमा, उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, पाकिस्तान के प्रेसिडेंट आसिफ अली ज़रदारी जो हैं, वो आजकल चाइना में हैं और वो 5 दिन के दौरे पे हैं। वो जब भी प्रेसिडेंट बनते हैं, वो लंबे दौरे पे चाइना जाते हैं और उनकी शी जिनपिंग चाइनीज़ प्रेसिडेंट से मुलाकात हुई है और एक है कि ये कहा जाए कि जी जो ताल्लुकात हैं वो हायर दैन हिमालयाज़ हैं, डीपर दैन ओशन है। आई थिंक थिंग्स हैव चेंज्ड अ लॉट इन दीज़ ईयर्स। पिछले 10 सालों से चाइनीज़ जो हैं वो पाकिस्तान के अंदर एक नए प्रोजेक्ट सी पैक के ज़रिए आए, बीआरआई के ज़रिए आए और वो पाकिस्तान के साथ कारोबार करना चाहते थे। बट ऑब्वियसली दे आर नॉट हैप्पी। ठीक है जी। ऑफ ऑल दैट वो जो वोलेटिलिटी है, जो सिक्योरिटी सिचुएशन की जो वोलेटिलिटी है, अब उसकी वजह से ये हो रहा है कि उनकी जो कम्युनिकेशन है पाकिस्तान के साथ, वो लार्जली इन इश्यूज़ के ऊपर है कि हमारे बंदों को सिक्योर करें, सेव करें, ना कि इस इश्यू के ऊपर है कि कहाँ पे पैसा लगाना है, कि कौन से प्रोजेक्ट्स हैं, क्या है, किस तरह नहीं, ये चीज़ें हैं। और चाइना ने जितनी हैवी इन्वेस्टमेंट पाकिस्तान में की, पर्टिकुलरली खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान के अंदर, ये जितने भी ज़ाहिर बात है मिलिटेंट दहशतगर्द जमातें थीं, उन्होंने वो सारी की सारी को कहीं न कहीं नुकसान पहुँचाया है। ठीक है जी। हर महीने, अब तो कुछ अरसे से नहीं, लेकिन हर महीने चाइनीज़ के ऊपर हमले होते हैं और चाइनीज़ ये नहीं कहते, पाकिस्तान की इस बात को नहीं मानते कि अफ़गानिस्तान करवा रहा है या भारत इसमें इन्वॉल्व है, या जी पाकिस्तान कहता है जी भारत पाकिस्तान के अंदर ये करवा रहा है। भारत के बड़े भारत की जो नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र हैं अजीत डोवल साहब, उनकी ऑफ़ेंसिव डिफेंस की पॉलिसी जो है, वो ये है कि घर में घुस के मारेंगे और इस तरह की पॉलिसीज़ उनकी मौजूद हैं। पाकिस्तान माज़ी में ये कहता है, चाइनीज़ नहीं मानते, वो कहते हैं यार ये आपका अपना मसला है। आप जानें और इंडियंस जानें, आप जानें और अफ़गान तालिबान जानें, हमें ना उनके साथ एंगेज करें। पाकिस्तान को ये बात बुरी लगती है, पाकिस्तान कहता है कि चाइना को एटलीस्ट वो बात करनी चाहिए, जो लॉजिकल बनती है कि जहाँ हमें हमारा इन हमें मसला है उनको समझना चाहिए। बिकॉज़ एट द एंड ऑफ द डे व्हेन द चाइनीज़ इन्वेस्टेड, दे डिड इन्वेस्ट। व्हेन चाइनीज़ इन्वेस्टेड, दे डिड इन्वेस्ट इन अ कॉन्फ्लिक्ट ज़ोन। क्योंकि बलूचिस्तान 2013-12 से पहले भी कॉन्फ्लिक्ट ज़ोन था। जब से 2000 सन आई थिंक कब से, जब से नवाब अकबर बुगटी का मर्डर हुआ, कत्ल हुआ था, तो उन्होंने बगावत की, फ़ौज ने ऑपरेशन किया एंड देन वो सब के सब जो है वो मारे गए। तो अब इस वजह से दे आर लाइक चाइनीज़ को इस चीज़ का पता है कि वहाँ पे क्या है। अब क्वेश्चन ये है कि हमारी जो इकॉनमी है उस पे कर्ज़े बहुत ज़्यादा हैं, तकरीबन $130 बिलियन के कर्ज़े हैं। $130 बिलियन के कर्ज़े हैं, जिसमें आप ये समझ लें कि चाइनीज़ ने हमारी मदद बड़ी की है। कर्ज़े भी चढ़े हैं हमारे ऊपर, जिसको बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने कहा कि दिस इज़ अ कॉस्ट ऑफ डेवलपमेंट, कि जब आप डेवलपमेंट करते हैं तो कॉस्ट तो आपको पे करनी पड़ती है। अब आप इमेजिन करें ना, आईएमएफ जो है, तो उसने बड़ा प्रेशर डाला पाकिस्तान के ऊपर, ठीक है जी। जिसकी वजह से हमें $7 अरब का बेल आउट प्लान मिला। अब चाइना जो है वो डेट रोल ओवर पे राज़ी होता है, ठीक है जी। अब जितने भी हमारे डेट होल्डर्स हैं, ज़ाहिर बात है तकरीबन जैसे मैंने बताया $130 अरब के हैं। आई थिंक लार्जली जो है वो तो सारा चाइनीज़ कर्ज़ है। तो अब पाकिस्तान यहाँ पे क्या करे? एक तरफ पाकिस्तान को ज़ाहिर बात है ये चैलेंज है कि वो चाइना के साथ चाहता है कि वो इन्वेस्टमेंट करे, लेकिन चाइनीज़ अब उस तरह इन्वेस्टमेंट नहीं कर रहे, जो उन्होंने 24-25 अरब लगा दिए, उसके बढ़ के नहीं लगा रहे। अभी पाकिस्तान को एक और उम्मीद लगी है कि अगले 10 सालों में जो वर्ल्ड बैंक है, वो 20 बिलियन डॉलर पाकिस्तान में इन्वेस्ट करेगा। अब ये बातें की जा रही हैं, देखिए जी चाइनीज़ पैसा है वो तो सारी की सारी डेट्स है, वो तो कर्ज़ है। लेकिन जो वर्ल्ड बैंक पैसा लगाएगा वो डेट नहीं है, वो क्या है? वो आपके
سپورٹ کرے گا ریکنسٹرکشن ری بلڈنگ نیوٹریشس جو بچوں کے لیے اور اس طرح کے جو پروجیکٹس ہیں اس میں وہ انویسٹمنٹ کرے گا. لیکن ظاہری بات ہے فرق ہے. چائنیز جو پیسہ لگا رہے تھے اس پیسے کا فائدہ یہ تھا کہ وہاں سے امید ہے کہ ڈیولپمنٹ کاروبار بزنس چلے گا. جو چیز ورلڈ بینک کرے گا اس سے وہ چیزیں تو نہیں ہوگی, وہ تو فائر فائٹنگ کریں گے. سو جو چائنیز پیسہ ہے دیٹ از آل وہ فائر فائٹنگ بھی تھی اور وہ فیوچر انویسٹمنٹ بھی تھی. لیکن سم ہاؤ ابھی فار ایگزامپل ہمارے جو پریزیڈنٹ صاحب گئے ہیں وہ خاص ایگریمنٹ نہیں ہوا. ٹھیک ہے. اور آپ کو مزے کی بات ہوں, جو محسن نقوی ہیں جو پاکستان کے انٹیریئر منسٹر ہیں وہ چائنیز پریزیڈنٹ کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے کھانے کی ٹیبل پہ. So I think on the right side of the president, it was President Xi was President Zardari of Pakistan. On the left, it was the president of the interior minister of Pakistan. اور انٹیریئر منسٹر جو تھا اس کا مقصد اس سے جو بات ہو رہی تھی وہ سیکیورٹی کے حوالے سے ہو رہی تھی. اور انٹیریئر منسٹر کو جان کے بٹھایا گیا. ایک تو وہ ظاہر بات ہے سینئر منسٹر تھا, ایک تو وہ سینئر منسٹر تھا, لیکن اس کو ساتھ جان بوجھ کے بٹھایا گیا تاکہ وہ جب بیٹھیں تو وہاں پہ جب بات ہو, جب بیٹھیں تو بات ہو تو سیکیورٹی پہ ہو اور ان سے پوچھیں کہ تم کیا کر رہے ہو ہمارے بندوں کو بچانے کے لیے. اور کیونکہ ان کو اس چیز کا بھی پتہ ہے کہ جو جو جسے کہتے ہیں نا کہ محسن نقوی از اے پلیئر, از اے پرسن ہو از اے سینیٹر, اینڈ وہ بہت زیادہ قریب ہے پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے بھی بڑے قریب. ان کے بارے یہ ایک کامن امپریشن ہے پاکستان کے اندر. تو اٹ مینس وین ہی از ٹاکنگ ٹو محسن نقوی سو ہی از گیونگ اے میسج ٹو دا ملٹری. سو یہ میسج ظاہری بات ہے. اور اسی لیے امبیسڈر نے انہوں نے یہ بنایا ہوگا, جو چائنیز امبیسڈر ہیں پاکستان میں, انہوں نے جب یہ پلان ترتیب کروایا ہوگا کہ ڈنر میں کون کس کے ساتھ بیٹھے گا, تو ادھر یہ چیز بھی آئی ہوگی. ٹھیک ہے جی, کہ ہاں جی یہ چیز ممکن ہے. اور پرٹیکولرلی آپ کو پتہ ہے کچھ ایم او یو سائن ہوئے ہیں, وہ ایم او چائنیز کمپنیوں کے ساتھ سائن ہوئے ہیں کہ جی سیمنٹ کی پیداوار پاکستان میں بڑھے گی, دس اینڈ دیٹ. لیکن لارجلی جس چیز کی بات ہے وہ یہی ہے کہ جی پاکستان جو ہے نا وہ سیکیورٹی کا خیال رکھے. اب پاکستان نے کیا کرنا شروع کر دیا ہے کہ جیسے فار ایگزامپل اب پاکستان کو ٹیکنالوجی کہیں سے نہیں ملتی. جب پاکستان کو ٹیکنالوجی کہیں سے نہیں ملتی تو پھر پاکستان کیا کرے. اب پاکستان ماڈرن ٹیکنالوجی کے لیے اکوپمنٹ کے لیے چائنیز کے پاس جاتے ہیں. ٹھیک ہے جی. اور یہ بات انہوں نے چائنیز انٹیریئر منسٹر اپنے جو ہیں مسٹر کی, ان کا نام ہے مسٹر کی یانجو, ٹھیک ہے, ان سے ملاقات میں یہ بات کی ہے. اور وہ کہہ رہے ہیں کہ اب غلطی نہیں ہوگی, ہم چائنیز کا خیال رکھیں گے اور وہ ملیٹنٹ کی جو ویو ہے وہ ختم ہو گئی ہے. ٹھیک ہے. تو اس طرح کی چیزیں جو ہیں وہ ہے. اب جب چائنیز کے سامنے بیٹھتے ہیں, ٹھیک ہے, تو چائنیز ہمیں جس طرح ڈیفینڈ کرتے ہیں یو این سیکیورٹی کونسل میں, گلوبل پلیٹ فارمز میں, دنیا میں جہاں پہ بھی. ٹھیک ہے جی. پھر اس کے بعد ڈیفینس اکوپمنٹ, ٹھیک ہے جی, یہ ان کی فیورٹ ہے. ٹھیک ہے جی. ڈیٹ رول اوورس, ڈیٹ رول اوور میں بھی وہ سپورٹ کرتے ہیں, وہ ہر جگہ سپورٹ کرتے ہیں. ٹھیک ہے نا. اور یہ اگر وہ سپورٹ نہ کریں تو پاکستان تو مطلب پاکستان کان میک اٹس وے, پاکستان تو اپنا راستہ نہیں بنا سکتا. ٹھیک ہے جی. اس کو پاکستان کے لیے مشکل ہو جائے. اب معذرت چاہتا ہوں. اب جب اس طرح کی سچویشن ہوتی ہے, ٹھیک ہے جی, کہ جی پہلے جب ہمارے لیڈر چاہتے تھے تو سی پیک کی بات ہوتی تھی. ٹھیک ہے جی. اب وہ کہتے ہیں جی دونوں نے بات کی ہے سی پیک کو ایکسپینڈ کرنے کی. کہاں سی پیک ایکسپینڈ ہو رہا ہے, کون سا ہو رہا ہے. کلین انرجی, سائنس, میڈیا کوآپریشن, ان چیزوں کے اوپر ہو رہا ہے. انٹیلیجنس شیئرنگ,
ٹھیک ہے، بارڈر سیکیورٹی. اب جو انٹیلیجنس شیئرنگ ہے نا، یہ امپورٹنٹ ہے. میں آپ کو بات بتاؤں، انٹیلیجنس شیئرنگ یہ ضروری اس لیے ضروری ہے کہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ جو وہ جیسے کہتے ہیں نا، چائنیز یہ سمجھتے ہیں کہ آپ ہمارے ساتھ ہر چیز شیئر کیا کریں. آپ ہمارے ساتھ ہر چیز شیئر کریں، آپ ہمیں بتائیں کیا ہو رہا ہے، کس طرح چیزیں ہو رہی ہیں. اب پاکستان جو ہے وہ ظاہری بات ہے بہت ساری چیزیں شیئر تو کرتا ہے، لیکن اب کوشچن یہ ہے کہ کیا سی پیک 2.0 کی پاسبلٹی موجود ہے؟ آئی ڈونٹ تھنک سو. اگر آپ میرے سے پرسنل اوپینین مانگیں تو میں سمجھوں گا کہ اب سی پیک 2.0 کی کوئی پاسبلٹی نہیں ہے. ٹھیک ہے، چائنیز میری یہ ذاتی رائے میں، آئی مے بی رانگ، چائنیز آر ڈن ود پاکستان وین اٹ کمز ٹو بزنس. وہ سمجھتے ہیں کہ نہ تو یہ پیسے واپس کر سکتے ہیں، نہ یہ ہمارے پرائیویٹ سیکٹر کو اس طرح سپیس دیتے ہیں. ٹھیک ہے، اور ان کے اوپر ویسٹرن پریشر بھی بہت زیادہ ہے. ٹھیک ہے جی. اب دیکھیں نا، ہم چلے تھے اسٹریٹجک کمپٹیشن سے اسٹریٹجک اکنامک ریوائول کی طرف. ہم نے چائنا جیسا ملک جس سے ہمارے ساتھ اکنامک پارٹنرشپ شروع کی، ہم نے اس کے ساتھ بھی اپنے معاملات کو سیکیورٹی میں لے آئے ہیں. سو کرنا ہم نے کاروبار تھا، کرنا ہم نے کاروبار تھا، اور ہم کہہ رہے ہیں سیکیورٹی. سو یہ چیز تو نظر آ گئی کہ ہم ایک طرف ہے کہ ہم بات کریں جی، ہاں جی، کہ سیکیورٹی تو ایک ہر ملک کے لیے مسئلہ ہے. انڈیا کے اندر تو ان کو یہ فیس نہیں کرنا پڑتا. اب باتیں بن رہی ہیں جی، جوائنٹ ورکنگ گروپ بنیں گے. جو جوائنٹ ورکنگ گروپ ہے، بیجنگ پولیس، اسلام آباد پولیس، کولیبوریشن ہوگی، یہ ہوگا وہ ہوگا، لا انفورسمنٹ کی کیپیبلٹیز انہینس کی جائے. وہ اندر آنا چاہتے ہیں، اور وہ اندر اس لیے آنا چاہتے ہیں بیکاز ان کو پتہ ہے کہ اگر ہم اندر نہیں جاتے تو وی وونٹ بی ان اے پوزیشن ٹو انڈرسٹینڈ کہ ہو کیا رہا ہے. سو بٹ پاکستان ڈرتا ہے. اف دا چائنیز سیکیورٹی کمپنیاں یہاں آتی ہیں تو اٹ مینس اٹ کوڈ بی دا چائنیز ملٹری. اف اٹ از چائنیز ملٹری دین بات ہی ختم ہو گئی. سیکیورٹی کمپنیوں نے کہنا یہ چائنیز جو ہیں یہ، آپ آج بتائیں کہ چائنیز سیکیورٹی کمپنیاں پاکستان کے اندر آ گئی ہیں. ٹھیک ہے جی، تو ایک ہی بات سامنے آنی ہے، وہ کیا؟ انہوں نے کہنا ہے جی یہ سیکیورٹی کمپنی نہیں ہے، یہ چائنیز فوج کے لوگ ہیں. کس نے ماننا ہے؟ یہ کسی نے نہیں ماننا. یہ کسی نے بھی نہیں ماننا کہ یہ ایسے ہے. سب نے کہنا ہے یہ فوج کے لوگ ہیں، یہ وہ سیکیورٹی کے لوگ نہیں ہیں. تو بات تو ختم ہو گئی. بات تو ختم ہو گئی. سیکیورٹی کے لوگ نہیں ہیں، یہ فوج کے لوگ ہیں. سو پاکستان اوائڈ کر رہا ہے کہ نہیں، ہم نے اس کو ایسے نہیں کرنے دینا، ان کو ایسے نہیں کرنے دینا. اگر یہ آ گئے تو ہم ان کے ساتھ صرف بات کرنا چاہتے ہیں، ڈائلاگ کرنا چاہتے ہیں، انگیج کرنا چاہتے ہیں، ہم ان کی پوری طرح ہیلپ کرنا چاہتے ہیں. ٹھیک ہے نا جی. ہم چائنیز کو سیکیور کریں گے، ان کو ٹیک کیئر کریں گے، سب کچھ کریں گے. ٹھیک ہے نا. یہ چیز جو ہے وہ اس کی بات اب کرتے ہیں. سو لیٹس سی کیا نکلتا ہے. لیکن اگر یہ ایکسپیکٹ کیا جائے کہ یہ جو میسو بزنس انویسٹمنٹس ہوئی ہیں، ٹھیک ہے جی، اور اب اگین چائنا میسو بزنس انویسٹمنٹس کرے گا، آئی ڈونٹ تھنک سو. یہ جو ایک ہے نا، یہ جو شور ہے، اگر کچھ ایسی چیز ہوتی تو پاکستان کے وزیر اعظم جو ہے ان کی بہت زیادہ وزٹس ہوتے ہیں، یا پاکستان کی لیڈرشپ کے وزٹ ہوتے ہیں. جب سے وزیر اعظم آئے ہیں ایک دورہ کیا ہے، اور اس کو بھی بڑا ہائی لائٹ کرنے کی کوشش کی ہے کہ جی یہ بہت بڑا دورہ ہم نے کیا.
لیکن لارجلی اس اسکیل پہ نہیں چیزیں لے کے جا سکے، ٹھیک ہے نا جی، جس اسکیل پہ باتیں کی جاتی ہیں۔ اس کی وجہ یہی ہے سیکیورٹی، ڈیٹ، پھر ڈیٹ رول اوور کروایا، ٹھیک ہے جی۔ وہ سمجھ رہے ہیں کہ اب ڈسکشن اور ہو رہی ہے، ٹھیک ہے جی۔ اور ہم تو ساتھ ہیں، ان کو چاہتے ہیں کہ وہ آگے تک یہاں پہ انویسٹمنٹ کرے، لیکن وہ نہیں کرنا چاہتے، وہ کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ وہ جو پرائیویٹ سیکٹر لے کے آئے تھے، اور دوسرا آپ کو پتہ ہے پھر ایک ریونیو ریپیٹریشن کا بھی ہمارا پرابلم ہے۔ ریونیو ریپیٹریشن کا پرابلم یہ ہے کہ ان کیس آپ نے اگر پیسہ کما لیا تو آپ یہاں سے نکال نہیں سکتے پیسہ۔ پیسہ نکالنے کے لیے آپ کو پھر لائن میں لگنا پڑے گا، کیونکہ ہمارے پاس ڈالر کم ہوتے ہیں۔ جب ڈالر کم ہوتے ہیں، ہماری ایکسپورٹ کم ہے تو ڈالر کم ہوتے ہیں، ڈالر کم ہوتے ہیں تو ہم ہر بندے کو ڈالر نہیں دے سکتے۔ ہمیں پھر کیا کرنا پڑتا ہے؟ ہمیں پھر کہنا پڑتا ہے کہ نہیں، لائن میں لگ جائیں، ہمارا ایک ماڈل ہے، یہ ہے وہ ہے، آپ اس میں ادھر نہ چلیں ادھر نہ چلیں۔ سو یہ ایک ہمیں ابھی بڑے پیمانے پہ مار پڑ رہی ہے۔ اور اب آئی ایم ایف کہتا ہے کہ آپ پیسہ نہیں دیں گے پاکستان کو، وہ کہتا ہے آپ کے ریسورسز جو ہیں وہ استعمال اس طرح نہیں ہوں گے، ہمارے ریسورسز اس طرح نہیں ہوں گے کہ۔ اور آپ کو پتہ ہے چائنیز جو مائک پومپیو تھا، فارن سیکرٹری ہوتے تھے، اس کے بعد پچھلے وہ کہتے تھے سوری، we will not the IMF will not give you money to give Chinese to pay the Chinese debts. So یہ چیز ہے۔ اور جب تک چائنا وہ کہتے ہیں کہ جب تک پاکستان کا اور چائنا کا یہ آئی ایم ایف پروگرام ہے، ٹھیک ہے جی، جو ڈالر آؤٹ فلو ہے اس کو بھی وہ مانیٹر کریں گے، کیا وہ چائنا کو تو نہیں جا رہا، ٹھیک ہے نا جی، یہ چیز ہے۔ تو یہی وجہ کہ بہت سارے چائنیز جو ہیں پاکستان کے ساتھ اب پاکستان کی کرنسی میں کام کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب چائنیز اب ظاہری بات ہے پاکستان کے انٹیریئر منسٹر اور پریزیڈنٹ کو ایک بڑا سوال ہم فیس کرنا پڑا ہوگا، اینڈ وچ از کہ جی پریزیڈنٹ شی جو ہے وہ کہتے ہیں کہ جی چائنیز نیشنل جو ہیں ان کی سیکیورٹی کا خیال رکھیں، ٹھیک ہے جی۔ اور اس کے لیے وہ کہتے ہیں جی ساؤنڈ بزنس انوائرمنٹ دیں، پھر ہم آپ کے ملک میں پیسہ لگائیں گے۔ تو it's not that easy. On the contrary, with India ان کے تعلقات بہت بہتر ہو گئے۔ نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر گیا انڈیا، فارن سیکرٹری گیا، نیکسٹ دورہ جو ہے وہ جے شنکر کا ہے چائنا کا، لکھ لیں بات، نیکسٹ دورہ جو ہے وہ جے شنکر کا ہے، نیکسٹ، اس کو لکھ لیں میری بات کو، ٹھیک ہے جی۔ اور یہ کوئی آسان چیز نہیں ہونی، مضبوط چیز ہے۔ یہ چیز ہے، لیٹس سی۔ اب دیکھتے ہیں کہ کیا بنتا ہے اور کیا نہیں بنتا۔ ہم نے اپنے نقصان کیا، چائنیز کا کیا ہے؟ لیکن یہ ہے کہ ہم وہ جسے کہتے ہیں نا کرتے نہ کرتے تو کیا کرتے۔ چائنیز نے ساتھ ہمارا بڑھا دیا، ہم سے سنبھالا نہیں گیا سارا کچھ، ٹھیک ہے، لیکن ہمارے پہ قرضہ بھی بڑا چڑھ گیا، ڈیفینس میں بھی ہماری وہ بڑی لمبی چوڑی سپورٹ کرتے ہیں، ویپنز دس اینڈ دیٹ۔ لیکن اگر یہ بات کی جائے کہ کین وی ون دا چائنیز، یس دیر از اسٹل اے ٹائم ٹو ون اوور دا چائنیز، اٹ ول ٹیک سم ٹائم ٹو ون، وقت لگے گا ان کو ون کرنے میں، کتنا وقت لگے گا اونلی گاڈ نوز۔ لیکن دا چائنیز ریئلی ڈونٹ وانٹ ٹو لوز اس، بیکاز ہم ان کے امپورٹنٹ نیبر ہیں۔ اور یہ پریزیڈنٹ کہ آج پاکستان کے پریزیڈنٹ نے یہ کہا ہے کہ ہمارا ریئل دوست چین ہے، اس کی وجہ چین ریسیو تو کرتے ہیں نا، ہم جب جانا چاہتے ہیں ہمیں مل تو لیتے ہیں نا، امریکن تو ملتے بھی نہیں، وہ تو بات بھی نہیں کرنا چاہتے آپ سے، وہ کہتے ہیں ہم بڑے مصروف ہیں۔ تو یہ چیز جو ہے یہ پاکستان کو پھر یہ چیزیں تو ہیں نا۔
Let's see.